بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، ذہ نصیب کہ ہمیں شب قدر نصیب ہو جائے، جس شخص کو شب قدر نصیب ہو جائے، فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو شخص لیلۃ القدر شب قدر میں ایمان کے ساتھ ثواب حاصل کرنے کے لیے عبادت کرے گا تو اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جائیں۔ سبحان اللہ۔